बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सभी तारीफ़ें अल्लाह ताला के नाम और दरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आप इस वक्त मौजूद हैं मेरे साथ आमिर उस्मान आदिल यूट्यूब चैनल पर। पेश खिदमत है आज की स्मार्ट हेडलाइंस। तारीख़ है आज 18 महीना नवंबर और दिन है जुमेरात का सन 2021। बढ़ते हैं सबसे पहले आलमी मंजरनामे की जानिब। अफ़गान वज़ीर ख़ारजा अमीर मुत्तकी ने मुतालबा किया है कि अमरीका हमारे असासे बहाल करे और हमारे सब्र का मज़ीद इम्तिहान ना ले। भारतीय पंजाब के वज़ीर आला अपने वज़रा और साबिक़ क्रिकेटर नुजवत सिंह सिद्धू के हमराह अपने मजहबी पेशवा बाबा गुरु नानक के जन्मदिन की तकरीबात में शिरकत के लिए करतारपुर के रास्ते से पहुँचेंगे। दाइश के बारे में बड़ा इंकशाफ करते हुए दाइश के साबिक़ सरबराह अबू बकर बगदादी, उनके जो नायब थे सामी जासम, उन्होंने इंकशाफ करते हुए कहा है कि दाइश उमरा से और अरबपति लोगों से बाकायदा तौर पर भत्ता लेती थी, स्मगलिंग का पैसा इकट्ठा करती थी और अमीरों से वो माहाना $5 लाख भत्ता वसूल करती थी और ये ज़राए थे दाइश के। राहुल गांधी भारत के कांग्रेस के रहनुमा, उन्होंने मोदी पर इल्ज़ाम लगाया है कि भारतीय हुकूमत सहाफ़त का कत्ले-आम कर रही है, ख़बरों को दबाया जा रहा है, इज़हार राय आज़ादी भारत में बुरी तरह से मुतासिर हो चुकी है। भारतीय गुजरात में 9 अफराद के ख़िलाफ़ मुकदमा दायर कर लिया गया। किस्सा कुछ यूँ है कि भारत का ज़िला है भरोच, इसका गांव है कंकरिया। इस गांव के हिंदू बरादरी के 37 ख़ानदानों के 100 से ज़ायद अफराद ने इस्लाम कबूल कर लिया। भारत ने इस पादाश में इनको उकसाने पर इस्लाम कबूल करवाने के जुर्म में 9 अफराद के खिलाफ मुकदमा किया, जिसमें एक हाजी अब्दुल नामी शख्स हैं जो कि लंदन में मुकीम हैं। इन पर इल्ज़ाम ये है कि इन्होंने इन 100 अफराद को कबूल इस्लाम कराने के लिए लंदन में चंदा जमा किया। निकारागवा के सदर और उनके वज़रा पर अमेरिका में दाखिल होने पर पाबंदी आयद कर दी गई है। भारतीय दहशत गर्दी का सिलसिला रुक नहीं पाया है और कल भी 4 कश्मीरी निहत्थे मुसलमानों को शहीद कर दिया गया। पोलैंड की सरहद पर हज़ारों मुसलमान महाजरीन बेयारो मददगार पड़े हैं। कल शदीद सर्दी और ठंड के बायस एक खातून की हलाकत हो गई। आलमी ज़मीर सोया हुआ है और इंसानी हकूक़ के चैम्पियन इस बड़े इंसानी बहरान पर खामोश हैं। चीन और अमेरिका के सदूर के माबैन पहली बार टेलीफोन पर राब्ता हुआ और चीन का ये कहना है कि हम अमेरिका के साथ मुकाबलाबाजी नहीं चाहते, ना ही उसको पीछे छोड़ना चाहते। अमेरिका ने तारकीन वतन के हवाले से कोई पॉलिसी नहीं अपनाई तो सैकड़ों हज़ारों जो इस वक्त अमेरिका में लोग गैर कानूनी तौर पर मुकीम हैं, उनके हक़ में एक बहुत बड़ी रैली निकाली गई। लंदन में एक 20 साला मुस्लिम नौजवान एक 82 साला गोरी खातून को बचाते हुए ख़ुद जान की बाजी हार गया। ये वाक़या लंदन में वे पेश आया जहां एक चाकू बरदार शख्स ने एक 82 साला खातून पर हमला किया। मुस्लिम नौजवान जो कि किंगस्टन यूनिवर्सिटी का तालिब इल्म बताया जाता है, जिसका नाम अली अबूकार है, उसने इस खातून को बचाने के लिए कोशिश की तो चाकू बरदार शख्स ने अली को ज़ख्मी कर दिया, जिससे वो ज़ख्मों की ताब ना लाते हुए अपनी जान आफरी को सुपुर्द कर दी। ये था आलमी मंजरनामा। अब बारी है प्यारे वतन पाकिस्तान की। कल मुश्तरका पार्लियामेंट का इजलास हुआ जिसमें हुकूमत ने 30 बिल मंजूर करवा लिए और इतनी बड़ी कानून साजी की एक तारीख़ रकम हुई। और इन जो बड़े कवानीन मंजूर हुए हैं, कल जो बिल ईवान में मंजूर करवाए गए हैं, उनमें इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के ज़रिए से आइंदा इंतखाबात कराए जाने का बिल, उसके बाद सबसे बड़ा जो एक पाकिस्तानी तारीख़ में नया रिकॉर्ड कायम हुआ है, तारीख़ दोहराई गई है, रकम हुई है, वो है ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोट देने का बिल। अभी ये उनको हक़ मिल चुका है, समुंदर पार पाकिस्तानी भी वोट कास्ट कर सकेंगे। और बाकी जो कवानीन थे उसमें जो ज़्यादती के मुर्तकिब मुल्ज़मान हैं उनको उनके ख़िलाफ़ जो पहले कार्रवाई की जाती थी उस कानून को बदल कर उनको नामर्द बनाए जाने का कानून भी असम्बली ने मंजूर कर लिया है।
اپوزیشن نے کل جی ایوان میں خوب ہنگامہ کیا اور بابر اعوان کی جو تحریک تھی کہ مشترکہ پارلیمنٹ سے قوانین منظور کروائے جائیں، قرارداد کو حکومت کو 221 ووٹ ملے جبکہ اپوزیشن کو 203 ووٹ مل پائے۔ اس کے بعد پارلیمنٹ میں انہوں نے اسپیکر کے ٹیبل کا گھیراؤ کر لیا اپوزیشن رہنماؤں نے۔ اپوزیشن نے اسپیکر کے منہ پر کاغذ بھی مارے، تلخ کلامی بھی ہوئی جاوید مرتضیٰ عباسی اور اسپیکر اسد کیسر کی۔ اسد کیسر نے ان کو مخاطب کر کے کہا کہ یہ آپ کی اخلاقیات ہیں، آپ ایک سابق ڈپٹی اسپیکر رہ چکے ہیں۔ اب کل کے پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس کے بعد بلاول بھٹو زرداری کا کہنا ہے کہ یہ قوانین ہم نہیں مانتے، یہ غیر قانونی ہیں، اور مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ ہم سارے قوانین کو جوتے کی نوک پر رکھیں گے۔ آصف علی زرداری نے کہا کہ جتنا مرضی زور لگا لیں، جو بیج یہ بو رہے ہیں ان کا پھل کوئی اور کھائے گا۔ میاں شہباز شریف نے کہا کہ کل روایات کا خون کر دیا گیا قومی اسمبلی میں۔ اپوزیشن کا شور شرابہ اپنی جگہ، اب اپوزیشن نے ان قوانین کو عدالت میں چیلنج کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ کل مریم نواز نے اسلام آباد میں ایک سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے خوب آڑے ہاتھوں لیا اداروں کو، عمران خان کو، عدلیہ کو، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ پی ٹی آئی کی حکومت پہلے دن سے ہی وینٹیلیٹر پر تھی اور اب تو وہ قریب المرگ ہے، اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ نواز شریف کے حق میں عدلیہ سے تیسری گواہی آئی ہے، جو رانا شمیم کا بیان حلفی سامنے آ گیا ہے، اور یہ مہر صداقت ہے ہماری بے گناہی کے اوپر۔ علامہ سعد رضوی سربراہ تحریک لبیک پاکستان کی رہائی اب مشروط ہو گئی ہے وفاقی نظر ثانی بورڈ کے فیصلے سے۔ ملک میں سونا اور ڈالر دونوں سستے ہو گئے ہیں۔ وفاقی شرعی عدالت کا کہنا ہے کہ وفاقی حکومت شریعت کے مطابق فیصلہ سازی میں، قانون سازی میں کیوں ہچکچاہٹ کا شکار ہے۔ نون لیگی رکن اسمبلی پنجاب مرزا جاوید نے کل ایک انوکھا احتجاج کیا پیٹرول کی قیمتوں کے بڑھنے پر۔ پنجاب اسمبلی کے سامنے انہوں نے 120 ملی لیٹر بوتل جو تھی پیٹرول کی بری ہوئی وہ لوگوں میں تقسیم مفت کرنا شروع کر دیں، لوگوں کا ہجوم لگ گیا۔ اس سے پہلے مرزا صاحب جو ہے وہ ایک دن بطور احتجاج سائیکل پر اسمبلی میں آ گئے تھے۔ پاک بحریہ نے کھلے سمندروں میں بحیرہ عرب میں ایک بڑا مشکل آپریشن کرتے ہوئے ماہی گیروں کی جو کشتی میں آگ لگ گئی تھی اس کو 16 ماہی گیروں کو ریسکیو کر لیا اور بچا لیا۔ بابر اعظم پاکستان کے کپتان T20 کی جو نئی رینکنگ جاری ہوئی ہے بدستور اس میں پہلی پوزیشن پر فائز ہیں۔ پاکستان کے بیٹسمین اور وکٹ کیپر محمد رضوان ایک درجہ ترقی کر کے اب 5ویں پوزیشن پر آ چکے ہیں۔ ICC نے چیمپئنز ٹرافی جو 2025 میں ہونا ہے اس کی میزبانی کا اعزاز پاکستان کو سونپ دیا ہے، ایک بڑی پیش رفت ہے۔ بھارتی بالی ووڈ کے اداکار رنبیر کپور کا کہنا ہے کہ ان کو جو گانا ماہرہ خان پر فلمایا گیا تھا ظالمہ وہ بہت پسند ہے اور وہ اس کو بار بار سنتے ہیں۔ یہ تھا جی آج کا ہمارا قومی منظرنامہ، اور اب باری ہے ضلع گجرات۔ ضلع گجرات میں پولیس زیر عتاب ہے۔ پہلے DSP کھاریاں اور SHO کھاریاں فراست اللہ چٹھا کو IG پنجاب نے معطل کر دیا اور ان پر الزام تھا کہ کسی شہری کی درخواست پر پرچہ درج نہیں کیا گیا۔ کل وہ IG کے سامنے پیش ہوئے اور ابھی ان کا جو ان کی قسمت کا فیصلہ ہے وہ زیر التوا ہے۔ دیکھتے ہیں کہ اب ان کے ساتھ کیا سلوک کیا جاتا ہے۔ ویسے کل IG پنجاب نے اردل روم جو تھا اس میں 5 DSP جو تھے ان کو فارغ کیا، 2 کو جبری رخصت پر بھیج دیا اور 2 کو معطل کر دیا اور 1 کا جو تھا شوکاز نوٹس وہ خارج کر دیا۔ خالد مجید ڈار ہیں جو کہ DSP CIA تھے گجرات میں، ان کو جبری رخصت پر بھیج دیا گیا، جبری ریٹائر کر دیا گیا، اور ان پر الزام یہ ہے کہ اپنے پیشہ ورانہ فرائض میں انہوں نے غفلت برتی، کوتاہی کی، سستی کی، مجرمانہ غفلت کا مظاہرہ کیا۔ اور دلچسپ بات یہ ہے کہ خالد مجید ڈار DSP CIA گجرات ان کو پہلے ہی ریٹائرمنٹ میں 1 ماہ رہ گیا تھا، یعنی 1 ماہ بعد وہ گھر جانے والے تھے، اور عین 1 ماہ پہلے ان کے خلاف یہ اتنا بڑا سخت فیصلہ آیا کہ ان کو جبری ریٹائر کر دیا گیا۔ اس کے بعد جی جلال پور جٹاں کا نواحی گاؤں ہے مڈ رانجھا، وہاں پہ ریونیو کی ٹیم گئی افسران کی قبضہ واگزار کرانے، اس پر فائرنگ کر دی گئی۔ تھانہ ککرالی کی حدود میں 2 واقعات پیش آئے معصوم بچوں کے ساتھ بدفعلی کے، دونوں ملزمان کو تھانہ ککرالی کی پولیس نے گرفتار کر لیا ہے۔
ایک انڈیکس جاری ہوا ہے پنجاب بھر کے اسسٹنٹ کمشنرز کی کارکردگی کا، اور گجرات کی تینوں تحصیلوں کے اے سی بہت پیچھے رہے، 133، 34، 35ویں نمبر پر ہیں۔ یہ تھا جی آج کا سمارٹ ہیڈ لائنز۔ میرے چینل کو کر لیجیے سبسکرائب تاکہ روز آپ تک دنیا بھر سے، اپنے پیارے وطن سے اور ضلع گجرات سے وہ تمام خبریں پہنچتی رہیں جن کا آپ کو ہوتا ہے انتظار۔ اپنا خیال رکھیے گا، کل کے لیے اللہ حافظ۔